سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. عزیزان محترم، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت دور دور تک گاڑیاں، قافلے، نوجوان، مرد، خواتین، بچے، بوڑھے کی گاڑیاں موجود ہیں، اور آزادی کشمیر کے حوالے سے یہ لوگ نکلے ہیں اپنے عقائد کی اپیل پر لبیک کہتے ہوئے. حافظ نعیم الرحمن، امیر جماعت اسلامی جناب سراج الحق صاحب کی اپیل پر کراچی امڑ آیا ہے، اور دور دور تک یہاں پر ٹریفک موجود ہے. اتنی شدید بارش اور موسم کی خرابی کے باوجود امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمن نے اپنی ایک گفتگو میں بتایا تھا کہ موسم کی خرابی کے باوجود آج تمام لوگوں کو پہنچنا ہے اور اس مارچ میں شرکت کرنی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر گاڑیاں پوری طریقے سے بارش کے پانی میں پھنسی ہوئی ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگوں نے گھروں پہ بیٹھنا پسند نہ کیا اور لوگ گھروں سے نکل کر آئے صرف کشمیر کی آزادی کے حوالے سے اپنی جدوجہد اور اپنا یہ احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے کہ کشمیر میں جو کچھ ظلم اور بربریت کا طوفان گرم ہے ہم اس کے خلاف ہیں. اور مودی کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ جو اس کا یار ہے وہ غدار ہے، اور کشمیر کی آزادی تک یہ جنگ رہے گی انشاءاللہ.